عثمان صاحب کے بعد اللہ داؤد دیتا ہوں محمد عبد الغفار صاحب کو علی جناب عبد الغفار صاحب کو کیا تشریف لائی اور نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں دیکھت والا میں حقیقت کے پھول پیش کیجیے صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ اے میرے ماں